السلام علیکم ناظرین، کے بی این نیوز چینل میں آپ تمام کا تہہ دل سے استقبال ہے۔ آئیے آج کی اہم خبر پر نظر ڈالتے ہیں۔ گزشتہ دنوں مختلف یونیورسٹیز میں پیش آئے احتجاجوں کے دوران پولیس اور غیر سماجی غنڈہ عناصر کی جانب سے طلبہ و اساتذہ کے خلاف بربری، تامیز اور جان لیوا حملوں اور اظہار رسانی کے واقعات میں بے تحاشا اضافہ ہو گیا ہے۔ ابھی گزشتہ کل رات بھی جامعہ ملیہ یونیورسٹی میں پھر ایک مرتبہ دہلی پولیس کی جانب سے لڑکیوں کے ساتھ بدسلوکی، غیر شائستہ سلوک اور بری طرح مار پیٹ اور ستم ظریفی یہ کہ لاٹھی چارج بھی کیا گیا۔ نتیجے میں کئی طلبہ و طالبہ زخمی ہو گئی، جنہیں مختلف دواخانوں سے رجوع کیا گیا جہاں ان کا علاج کیا جا رہا ہے، جس کے باعث جامعہ ملیہ یونیورسٹی کے اساتذہ اور طلبہ میں عدم تحفظ کا رجحان بڑھ گیا ہے۔ چنانچہ گزشتہ یوم بھی جامعہ ملیہ کے طلبہ و طالبات کے ساتھ پیش آئے بربریت تامیز حملے کے مخالفت میں ان کے ساتھ اظہار یگانگت کا اظہار کرتے ہوئے گورنمنٹ یونانی طبی کالج چار مینار کے طلبہ و طالبات نے اپنی کلاسز کا بائیکاٹ کیا اور اس جابرانہ، غیر منصفانہ، بے رحمانہ، سفاکانہ کاروائی کے خلاف خاموش پرامن احتجاج کیا۔ طلبہ نے مرکزی وزیر داخلہ امیت شاہ پر الزام عائد کیا کہ وہ لائن آرڈر کی برقراری بحالی میں اکثر ناکام ہو گئے ہیں، انہیں چاہیے کہ وہ اس واقعے پر اخلاقی ذمہ داری قبول کرتے ہوئے فوری استعفیٰ دیں۔ طلبہ نے مرکزی حکومت پر الزام عائد کیا کہ جمہوری طور پر پرامن احتجاج کرنے والوں کے ساتھ دہلی پولیس کا رویہ ناقابل فہم اور ناقابل برداشت ہے۔ حکومت کو اپنے اس ڈھیٹ رویے میں نرمی لاتے ہوئے موجودہ دہلی کے نتائج سے سبق لینے کی ضرورت ہے۔ طلبہ نے مزید کہا کہ متنازعہ قانون شریعت ترمیم این آر سی اور این پی آر کو اس موجودہ صورتحال کے پیش نظر سنجیدگی سے غور کرتے ہوئے سکڑتی و غائب ہوتی ہوئی ساکھ کو بچانے کی لیے انہیں فوری اسے منسوخ کر دینا چاہیے۔ طلبہ و طالبات اپنے ہاتھوں میں مختلف نعروں پر محیط پلے کارڈ تھامے گزشتہ تقریباً 36 دنوں سے مسلسل احتجاج جاری رکھے ہوئے ہیں۔ طالبہ کی تکمیل تک احتجاج جاری رکھنے پر بضد ہیں۔ Tera naam, Islam-o-Pobia.
एवन टाउनशिप की एक और नई पेशकश, जहांगीर पीर दरगाह से 2 किलोमीटर पहले मल्टीनेशनल कंपनीज के करीब, जो कि बिल्कुल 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 आबादी से लगा हुआ, बेंगलोर हाईवे से सिर्फ 5.5 किलोमीटर, बीटी रोड से लगा हुआ, तमाम डेवलपमेंट के साथ 5,50,000 में 100 गज का प्लॉट। एवन टाउनशिप में आपका ये छोटा सा इन्वेस्टमेंट आपका और आपके बच्चों का मुस्तकबिल बदल सकता है। आज ही तशरीफ लाएं और एवन टाउनशिप के इस प्रोजेक्ट से फायदा उठाएं। ऑफिस एट पिलर नंबर 235, अपोजिट फिशरीज डिपार्टमेंट, राजेंद्र नगर, हैदराबाद। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो यहाँ पर रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा है, उसे क्लिक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी क्लिक कीजिए, जिससे आपको ताज़ा ताज़ा अपडेट मिलती रहे।